بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ہاؤ آر یو آل؟ ہوپ یو آل آر ڈوئنگ ویل. فرینڈس، ٹوڈے آئی ایم میکنگ بیجز فار انڈیپینڈنس ڈے. اف یو آر نیو آن مائی چینل، پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک اینڈ شیئر مائی ویڈیوز. فرینڈس، لیٹس اسٹارٹ. وطن تیز قدم تیز قدم ہو، پھر تجھ سے ملائے وہ قدم جس میں قدم ہو. وطن تیز قدم تیز قدم ہو، پھر تجھ سے ملائے وہ قدم جس میں قدم ہو.
Friends, hope you enjoy the video. Please like and subscribe my channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Thank you. Bye-bye. Allah Hafiz.